Hadi Gold, an Islamic record label. Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah. Bolo, Ya Rasulallah, Pukara, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah. جلدی جلدی شعر سننا ہے سمجھنا ہے اور جواب میں ہاتھ اٹھا کے یا رسول اللہ کہنا ہے. اب شعر سنتے رہو. علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے, علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ. بولو سبحان اللہ, کیا شعر آیا بھائی رضوی. ہائے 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 سبحان اللہ. ایک طرف کافر ہیں, ایک طرف جماعت صحابہ ہے, جنگ ہو رہی ہے, نام ہے یمامہ, اور دونوں طرف سے آواز آ رہی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. فرق پھر کیسے ہوا, فرق کیسے ہوا؟ یمامہ جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے, فرق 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 تھا مومن اور کافر میں. نعرہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ رسول اللہ آیا رسول اللہ پکارا یا رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ.